अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, आप सब खैर व आफियत से होंगे। उम्मीद करती हूँ मैं भी खैर व आफियत से हूँ और अल्लाह के फजल व करम से। और रमज़ान शरीफ का जो दिन है बहुत ही अच्छे से गुज़र रहे हैं। कुछ भी ऐसा तकलीफ़ वकलीफ़ कुछ भी नहीं हो रहे हैं, बिल्कुल एकदम पुरसुकून गुज़र रहे हैं। और बस दुख इस बात की है कि बहुत जल्दी जल्दी गुज़र रहे हैं, क्योंकि दिन का बरकत तो उठा चुके हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने। इसी तरह से अपने अपने ज़िंदगी का भी कोई ठिकाना नहीं है, कब किस वक्त क्या हो जाए। तो एक दिन का दिन भी है, उसे गनीमत समझते हुए और दिल में ढेर सारी मोहब्बत रखते हुए ज़िंदगी अगर गुजरेंगे तो वो बहुत अच्छी बात होगी। तो कल का जो मेरा जो भी हमने पकवान बनाए थे सब बहुत ही टेस्टी था और सब चट पट से ख़त्म भी हो गए। सब ने बहुत अच्छी तरह से खाए और जिनके नसीब में था उन्हें भी मिल गए। तो कल मैंने सॉस से भरी थी। ये मेरा प्रोनाउंसिएशन अजीब हो जाता है, सॉसेज सॉसेज भरी थी ना। फिर वो कल नहीं खा सका, मतलब पेट इतना फुल था। तो फिर देखिए वो कुछ इस तरह से हो गए हैं। वो उसको उबाला दिया है, अब इसको पीसेस में काटेंगे। अभी कुछ पीस काट के किसी को भेजना है तो फिर मैं वो इस तरह से काट रही हूँ। तो इसको फिर फ्राई करना है। तो फिर फ्राई करने के बाद बहुत ही मज़ेदार बने होंगे और इंशाल्लाह हम आज इफ्तार में यही खाएंगे। और ये बहुत ही मज़ेदार बनते हैं और ये एक रॉयल खाना भी है, ये ऐसे वैसे नहीं है। ये मतलब कभी कभी ओकेजन्स में लोग बनाते हैं। तो इंशाल्लाह आगे हम और इसी तरह के डिशेस कुछ बनाएंगे तो आप लोग के साथ शेयर ज़रूर करूँगी। और इंशाल्लाह बस बने रहिए मेरी वीडियो के साथ। अभी हल्के हल्के मुझे सिर में दर्द हो रहे हैं, तो इसलिए मिलती हूँ थोड़ी देर के बाद इंशाल्लाह रहमान। और व्यूअर्स, मटर पुलाव इतने मज़ेदार बने हैं ना, एकदम माशाल्लाह। देखिए एकदम चावल के दाने दाने ऐसे बहुत ही मज़ेदार बने हैं। और साथ ही साथ चिकन पूरे अच्छी तरह से रोस्ट हो चुके हैं एकदम। देखिए बहुत ही मज़े वाले चिकन बने हैं, एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट, एकदम नरम नरम, एकदम मज़ेदार माशाल्लाह। अब बस इनको खाना परोसूँगी, फिर मिलती हूँ आप लोग से थोड़ी देर के बाद। फिर इसको ना फिर फ्रिज में रखना पड़ता है, फिर ठंडा हो के ना एकदम, फिर इसको पीसेस में इस तरह काटते हैं, फिर इसको इस तरह से फ्राई करते हैं। अभी थोड़ा बहुत मुझे किसी को भेजना है तो फिर इसीलिए मैं थोड़ी सी फ्राई कर रही हूँ। बाकी जो हम हैं हम इफ्तारी में खाएंगे इंशाल्लाह रहमान। हाँ तो व्यूअर्स, अभी मैं इफ्तारी की तैयारी कर रही हूँ और आज का इफ्तारी कुछ ज़्यादा मुझे बनाना नहीं पड़ा, क्योंकि कल का लेफ़्ट ओवर था काफ़ी कुछ। आज वो ख़त्म करेंगे, क्योंकि फजूल करना बहुत ही बड़ा गुनाह है। तो इसमें तो कल का ये शंग भी है कुछ आज इसको ख़त्म करेंगे। ये बहुत ही नरम मुलायम बने हैं। तो और चना आलू थोड़ा बचा हुआ था, उसको मैंने एक साथ मिक्स किया, ये भी हम खाएंगे। और अभी मेन कोर्स जो है हमारा जुमा यहाँ पे तैयार हो रहे हैं। एकदम मैं फ्राई करके इस पर रख रही हूँ। इतना मज़े बने हैं ना व्यूअर, सच में अब मैं कैसे कहूँ। अब इसको अभी मैं ढक के रख रही हूँ। ये आज का हमारा मेन मुद्दा है और यहाँ से मैं फ्राई कर रही हूँ। और चिकन है, चिकन को थोड़ा मैं फ्राई करूँगी। ये चिकन अलग से अभी मैंने बनाया था फ्राई करके इसको अभी। और आज हम इफ्तारी में डायरेक्ट ये खाना खाएंगे, पुलाव खाएंगे और उसके साथ ये सब कुछ। तो इस तरह से कनाअत के साथ, जो आजकल मौसम भी ठंडी है तो ख़राब भी नहीं होते हैं, तो कनाअत करना बहुत ज़रूरी है। और कुछ भी चीज़ ज़ाया नहीं करना चाहिए। फ़िलिस्तीन में लोगों को बहुत ही खाने के मतलब वो हो रहे हैं, क्राइसिस होते हैं वहाँ पे। तो यहाँ पर हम फजूल से क्यों वो करेंगे। तो इसीलिए हर चीज़ बनाइए दिल से अच्छे से, लेकिन वेस्ट मत कीजिए, फजूल मत कीजिए।
यही बस बड़ी बात है। तो अभी बने रहिए मेरी वीडियो के साथ, इंशाल्लाह मिलती हूँ थोड़ी देर के बाद। तो व्यूवर्स, कल का ही मेरा वीडियो का ये वो है बचा हुआ, क्योंकि कल तो मैं बहुत सिर में दर्द हुई थी, और फिर कल इफ्तार में हमारा परसों का बचा हुआ जो भी था उसे बिल्कुल मैं ज़ाया नहीं करती हूँ। तो मैंने कहा था ना, रमज़ान शरीफ में बहुत बरकत होते हैं, तो फिर वो किसी एक दो को भेजने के बाद भी बहुत थोड़ा बहुत बच गया था, तो वही हमने कल इफ्तारी में खाना पसंद किया। ज़ाया बिल्कुल नहीं होने देती हूँ मैं। और बस उसके साथ तो वो था जुमा था जो मैंने बढ़ा था, फिर वो बहुत ही टेस्टी बना था। और उस टाइप की चीज़ें बहुत मुझे ऑर्डर्स आते हैं, लेकिन मैं ऑर्डर्स नहीं लेती हूँ ज़्यादा, क्योंकि मेरे हस्बैंड कहते हैं कि क्यों आप तकलीफ़ करते, मत लो, मतलब अपने घर के लिए बनाओ, और अभी रमज़ान शरीफ में इस तरह से अपने आप को मत वो करो, थकावट लाओ। अदरवाइज़ मुझे पसंद है, फिर इसीलिए तो घर के लिए बनाती हूँ, बच्चों के लिए बनाती हूँ, हस्बैंड के लिए बनाती हूँ, और बस खुद के लिए भी बनाती हूँ। लेकिन मेरी आदत क्या है, मुझे खुद का बनाया हुआ ना इतना मैं नहीं खा सकती हूँ। इफ्तार में तो यकीन मानेंगे आप, बस थोड़ा इतना से खाते मेरा पेट फुल हो जाता है। तो भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो फिर किसी और का चीज़ ना मुझे बहुत अच्छा लगता है, एक मतलब कुछ भी किसी का भी ना, मतलब सादा सीधा सा खाना तो मुझे और भी इतना पसंद आता है कि क्या कहूँ मैं विलेज में जाती हूँ ना, मुझे ऐसे किसी के घर में साग होना, सिर्फ साग, वो भी मुझे बहुत पसंद आता है। कोई चटनी ही सिर्फ क्यों ना हो, मुझे बहुत पसंद आता है। और ऐसी एक यतीम बच्ची थी बिल्कुल बेचारी, रौनक नाम करके, उसको मैं बहुत ज़्यादा मिस करती हूँ। अल्लाह ताला उसको जहाँ कहीं भी हो, अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। उस बच्ची के साथ भी बहुत आजमाइश अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हो रहे हैं, तो इंशाल्लाह उसको सब्र और तामुल के बर्दाश्त दे, क़ुव्वत दे। उसके साथ मेरा बहुत ही एक प्यारा सा रिश्ता था, लेकिन उसके अपनों ने उस रिश्ते को चूर चूर करके तोड़ दिया। बहरहाल कोई नहीं, वो भी लोग पछताएंगे एक दिन। लेकिन वो बच्ची मेरे लिए कभी पुदीना लेके आती थी, तो मैं पुदीना का चटनी बनाती थी, मुझे उसका बहुत याद आता है। मैं उसको दुआ में बहुत याद करती हूँ। मैंने तो सोचा था मैं उसको पढ़ाऊँगी, लिखाऊँगी, सब कुछ करूँगी, लेकिन उसके चाचा लोग ने नहीं होने दिया ये सब कुछ। तो अभी वो पता नहीं अब कहाँ है, किधर है, कैसी है, किस हाल में है, वो भी मुझे नहीं पता है। लेकिन सुनने में तो आते हैं कि बुरा हाल में है, तो मैं दुआ ही कर सकती हूँ। और एक दूसरी लड़की भी है, उसके लिए भी मैंने बहुत कुछ सोचा था, लेकिन वो थोड़ी दुफन दलास की निकली, क्योंकि अपने माँ बाप की बुराई करती थी, तो फिर उसके साथ भी बहुत ही मुश्किल हालात में थी। फिर मैंने सोचा इसको भी पढ़ाऊँगी, लिखाऊँगी, सब कुछ करूँगी। अल्लाह ने मुझे इतना ताकत दिए हैं कि मैं उसकी शादी ब्याह भी कर दूँ, क्योंकि मैं एक सच में, कोई मुझे कहते हैं आयरन लेडी, सच में मैं हूँ भी, क्योंकि मेरे अंदर अल्लाह का वो है ट्रस्ट। मैं कुछ नहीं करती हूँ, मेरे रब मुझे मदद करते हैं, तो मेरा पॉकेट भी खाली नहीं रहता है। मतलब मेरा हस्बैंड और मैं, हम दोनों बहुत ही एक अनहोनी से है सच में। तो इसीलिए मेरे हस्बैंड भी हाँ में हाँ मिलाते हैं किसी यतीम को, किसी गरीब को मदद करने में। फिर वही लोग सामने से ना, मतलब अल्लाह मुझे बचाते हैं उन लोगों से। चलो खैर, रमज़ान शरीफ का महीना है, उनको अल्लाह ताला खैर करे बच्चियों को। और बस यही था कि फिर कल हमने इफ्तारी की बहुत अच्छी तरह से। फिर ढेर सारी दुआएं मांगी अपने लिए, पूरी मुसलमान उम्मत के लिए, जो शिरक और बिदअत ना करता हो,
اور جو اللہ اور رسول سے محبت کرتا ہو اور اپنے دین اسلام سے محبت کرتا ہو، مجھے ان لوگوں کے ساتھ محبت بھی ہے، اور میرے دعا میں وہ سب لوگ شامل ہیں۔ اور جو اپنے دین اسلام سے محبت نہیں کرتا ہو، اللہ رب العزت کا نام لے لے کر کے سب نافرمان والا کام کرتا ہو، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے لے کر کے سب ناجائز کام کرتا ہو، جیسے کہ یوٹیوب پر بھی آج عورت لوگ بہت ہی ذلیل ہو چکے ہیں۔ عورت لوگ اتنا میک اپ کر کے اپنے شوہروں کو اتنا بدنام تک کر دیتے ہیں، یہ لوگ اپنے شوہر کو دوسری عورت کے ساتھ مطلب محبت کرتے ہیں بول کر کے، اپنے بہن کے ساتھ لگا دیتے ہیں، پھر بعد میں بولتے ہیں کچھ اور بات، کچھ یہ پاکستان میں خاص کر زیادہ اس طرح کے یہ حرکتیں ہو رہے ہیں، تو بہت ہی بری بات ہے۔ اور پاکستان کا ہوا تو بہت جلدی ہر جگہ لگ جاتے ہیں مسلمانوں کو، خاص کر پاکستان ایسے کر رہے تو ہم کیوں نہیں کریں گے؟ 2 4 شادیاں بھی کر رہے ہیں بول کے، لیکن 2 4 شادیاں اسلام میں کرنا بالکل بھی جائز نہیں ہے، اس طرح سے عیاشی کے طور پہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے بھی شادیاں کی، ان سب کے پیچھے بہت بڑے بڑے وجوہات تھے۔ انہوں نے تو یتیم کو، انہوں نے تو بیواؤں کو، انہوں نے تو طلاق شدہ کو، انہوں نے تو غریب کو سہارا دینے کے لیے انہوں نے نکاح فرمائے۔ لیکن یہاں پر تو آج دیکھیے عرب کا حال کیا ہو رہا ہے، اب وہاں کے لوگ کیا کر رہے ہیں، نعوذ باللہ۔ ایک دم مطلب سرزمین مکہ اور سرزمین مدینہ دونوں ایسا اب چیخ چیخ کے رو رہے ہوں گے اتنا گناہ کو دیکھتے ہوئے، لیکن ہم بندہ بے بس ہے، کچھ نہیں کر سکتے ہیں، بس عبرت لینا ہے۔ وہاں ایسا ہو رہا ہے تو ہمیں ایسا نہیں ہونا ہے، کیونکہ ہمارا قرآن نہیں بدلا جا سکتا، ہمارا حدیث نہیں بدلا جا سکتا۔ جو کچھ ہمیں قرآن میں ہے، حدیث میں ہے، اسی پہ عمل کرنا ہے۔ اور اسی لیے شیخ لوگ کتنی شادیاں کرتے ہیں اپنے عیاشی کے لیے، اور کیا۔ اور اسی طرح سے یہ پاکستان لوگ بھی بس ذرا سا کچھ ہو گیا تو طلاق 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 بول کے طلاق کا مذاق بنا کے رکھ دیا۔ اور اسی طرح سے یوٹیوب پہ آج اگر بگڑیل والی عورت ہو تو بہت زیادہ بگڑنے کا یہاں سے 100% سمبھاؤ ہے، کیونکہ یہ فیس بک فرینڈز بن جاتے ہیں، پھر اس کے بعد فون کالز شروع ہو جاتے ہیں میسنجر پہ، پھر بس بات کرتے کرتے پھر شادی شدہ عورت ہو نہ ہو اس آدمی کو بھی پتہ نہیں چلے گا جب تک وہ عورت نہیں کہے گی، پھر تب تک وہ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ مائل ہو جائیں گے، پھر بعد میں پتہ بھی چلے گا تو چل ہٹ بچوں کو بول کے بچوں کو چھوڑ چھاڑ کے بھاگ جا کر کے ایسا کام کرنے والے بھی بہت سارے لوگ ہیں۔ تو ایسا نہیں کرنا چاہیے بالکل بھی۔ یہ فون جو ہے، یہ جو آج کا سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، یہاں سے ہم اچھی چیز کو بھی کیپچر کر سکتے ہیں، برے چیز کو بھی، لیکن اچھی چیز کو کیپچر کیجئے۔ اس میں سے جیسے ہم واعظ سن سکتے ہیں، آج طرح طرح کے سوال ہم کر سکتے ہیں، ہم دینی تربیت، دینی نالج گین کر سکتے ہیں اچھے اسکالر سے۔ لیکن یہ پھر کچھ اسکالرز ہوتے ہیں اسلامی، یہ لوگ پھر کبھی کبھی دین کو بہت کٹھن بنا دیتے ہیں، ایسا بھی غلط ہے۔ تو لیکن جو اچھے ہیں جیسے ڈاکٹر اسرار احمد صاحب ہے، جیسے طارق مسعود بہت اچھا اسلامک اسکالر ہے، وہ ہنسی مذاق کے ساتھ ساتھ لوگوں کو دین اسلام کا مطلب اچھا مطلب باتیں بتاتے ہیں، اور تھوڑا ہنسی مذاق بھی کر لیتے ہیں، اس سے انسان کو خوشی بھی ملتی ہے۔ تو اسی لیے ڈاکٹر ذاکر نائک کا اسپیچ تو اچھا ہے، قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہی ہوتا ہے۔ بطور انسان مجھے وہ پتہ نہیں، کیونکہ وہ پراپرٹی بہت جمع کر کے رکھے ہیں تو اسی لیے مجھے اچھا نہیں لگتا ہے۔ باقی طارق جمیل صاحب بھی اچھے ہیں، بات ان کے اچھے ہیں، لیکن وہ جب سے سلمان خان کا فین کہا انہوں نے اپنے آپ کو، تب سے مجھے نفرت ہونے لگی۔ اور دوسری بات، ان نے اپنے بیٹے کا جب قبر میں بھی سیمنٹ کیا تو پھر وہ سب مجھے نہیں اچھا لگا، کیونکہ آخر اتنا ان کو دین کے تعلیم علم پتہ ہے تو پھر سادہ سیدھا قبر ہی ہونا چاہیے۔ تو یہ ایسا سیمنٹ وغیرہ لگانا، یہ تو ان کو ہم سے زیادہ پتہ ہے،
تو پھر ان کا کرنا جائز، دوسروں کا کرنا ناجائز تو نہیں ہو سکتا ہے۔ دین اسلام تو امیر غریب سب کے لیے ایک جیسے ہی ہے۔ تو اسی لیے میرے کہنے کا مطلب ہے کہ بھی سوشل میڈیا پہ اگر آپ لوگ ہو تو اچھا کام کیجئے، اچھا میسیج دیجئے، اچھا انسان بنیے۔ اگر کسی کا آپ کو کچھ اچھا لگتا ہے تو بس مرد ہو تو اپنے ماں یا بہن جیسا نظر رکھیے، اگر عورت ہو تو اپنے کہ مرد کا کچھ سن رہا ہو دیکھ رہا ہو تو اس کو اپنا سمجھیے، باپ جیسا سمجھیے، بھائی جیسا سمجھیے، یہ گندا نظر والا مت سمجھیے، اور پیسے روپیوں کے لیے ایسا گندا گندا کام مت کیجیے۔ آج تو روپیوں پیسوں کے لیے ہی سب کچھ کرتے ہیں، روپیہ پیسہ کچھ بھی چیز نہیں ہے، عزت ہونی چاہیے اپنی، اور یہ زندگی کچھ بھی نہیں ہے، آخرت کے لیے سوچیے، موت کبھی بھی آ سکتے ہیں، موت بہت سنگین ہوتا ہے، قبر میں اکیلا جانا ہے، گپت اندھیرا ہوں گے وہاں پہ، بس وہاں پر انسان کو جو بھی ہوگا یہ سب مطلب بہت ہی بڑا مسئلہ ہے، قبر کے اندر جانا ہی، تو اس کے لیے اپنے نیک اعمال کا ہونا بہت ضروری ہے۔ ان چیز سے آپ نہیں ڈرو گے تو آپ مسلمان نہیں ہو، تو اسی لیے ان چیز کا خوف فکر رکھیے، اور سب لوگ آپس میں مل جل کے رہیے، نظریں صاف رکھیے، زبان صاف رکھیے، عورتیں مردوں کے ساتھ زیادہ ہنس ہنس کے بات مت کیجیے، اور یوٹیوب پر آنے والی جتنے بھی عورتیں ہیں یہ سب لوگ میک اپ کر کے، فلٹر یوز کر کے، خوبصورت بنا کے، عجیب عجیب دکھا کے، بہت کچھ کر کے، ایسا سب مت کیجیے، سمپل آئیے، سمپل دکھائیے، سمپل کچھ کیجیے، جائز ہے، لیکن ایسا اٹھ پٹانگ حرکتیں کرنا بالکل بھی جائز نہیں ہے۔ تو آج ماہ رمضان کا مہینہ ہے، سب لوگ اس مہینے کو احترام کیجیے، جو لوگ بیمار ہیں ان کو اللہ تعالیٰ چھوٹ دیتے ہیں، ہے نا، تو باقی زیادہ کرنا بھی کیا ہے، نماز تو پورا سال مرتے دم تک پڑھنا ہے، اگر اس میں بھی وہ کمی ہو رہے ہو تو اللہ سے توبہ مانگتے رہیے، باقی بس غیبت مت کیجیے، حسد مت کیجیے، غیبت بالکل مت کیجیے، اور سچ میں حسد مت کیجیے، حسد کرنا بہت بری بیماری ہوتی ہے، حسد سے ہی غیبت شروع ہو جاتی ہے، تو اسی لیے سمپل رہیے۔ میں تو ایک دم اپنا سمپل ہی دکھاتی ہوں، میرا کچھ بھی نہیں ہے، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، میں تو یہ کہوں تو مجھے بہت فخر محسوس ہوتی ہے آج کل۔ اب لوگوں کا گھر ہوٹل جیسا دیکھ کے آج لوگ ایک دوسرے کو دکھا دیکھی کر کے پتہ نہیں کیا، آپ کے پاس ہی ہے، میں یہ کہتی ہوں آپ لوگ بہت امیر ہو، آپ لوگ بہت پیسے والے ہو، ٹھیک ہے، اسی میں آپ لوگ خوش رہیے۔ آپ لوگوں کا سچ میں کہتے ہیں نا، بولا بھی ہے کسی نے، غجہ سے چک پتنگ سر لے چنا لب چممبے بول کر کے، تو ٹھیک ہے، تو وہی ہے، آپ لوگوں کا سونے کا چاندی کا ٹوائلٹ بھی ہے، آپ لوگ اتنے امیر ہو نا، سب لوگ اتنے امیر ہو، ایک سے بڑھ کے ایک امیر لوگ ہو، آپ لوگوں کے پاس بڑے بڑے گاڑیاں ہیں، آپ لوگوں کے پاس نوکر ہے، چاکر ہے، آپ لوگوں کو گھر دیکھتے ہی لوگ ایسے منہ کھول کے دنگ رہ جاتے ہیں، اس پہ ہیرے موتی کے مطلب یہ نگینے چڑھے ہوئے ہیں، آپ لوگ کا زمین جائیداد اب اتنا ہے، آپ لوگ اتنا امیر ہونا سچ میں ماشاءاللہ ماشاءاللہ، میں تو بہت خوش ہوں، بہت خوش ہوں۔ ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، چھوٹا سا گھر ہے، بس ہم چھوٹے سے فیملی ہے، اور ہم لیکن اللہ سے بہت زیادہ محبت آپ بھی کرتے ہو، ہم بھی کرتے ہیں، اور بس لیکن ہمارے پاس چھوٹا سا ہی کمرہ ہے، میں اسی کو دکھاتی ہوں، یہ میرا چھٹ چھٹ پٹ پٹ والا کچن ہے، یہ میرا چھوٹا سا ٹی وی ہے، اور میں بہت سمپل سا لائف گزارتی ہوں، لیکن میں اسی میں بہت زیادہ خوش ہوں۔ ایک گاڑی وہاں نیچے، وہ تو کب کا اسی طرح پڑا ہوا ہے، اس سے میں بہت زیادہ محبت کرتی ہوں، یہ میرا بہت پرانا گاڑی ہے وین، یہ تو میرے ساتھ یہ تو 20 سال ہو گئے، لیکن اس کو بیچنے میں کبھی نہیں دیتی ہوں، میں نے وصیت بھی رکھی ہوئی ہے میرے مرنے کے بعد ہی اس کو بیچنا، کیونکہ اس نے دکھ میں بہت ساتھ دیا ہے، اور دوسری گاڑی دوسری جگہ پہ ہے تو کوئی بات نہیں ہے نا، مطلب آپ سب لوگ بہت امیر ہو، آپ لوگ اتنے امیر ہو کہ اب کیا کہوں، سچ میں آپ سب لوگ امبانی کے لائن میں آتے ہو، آج کل امبانی چھایا ہوا ہے،
اسی طرح سے آپ سب بھی چھائے ہوئے ہو، اتنے امیر ہو آپ لوگ کہ کہنے کی بات نہیں ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. میں دعا کروں گی کہ آپ لوگوں کی امیری میں اور بھی اضافہ ہو جائے اور آپ لوگ سب کو اچھا ہو، صحت اچھا ہو، تندرست دے اللہ رب العزت، نام دے، شہرت دے، عزت دے، سب کچھ دے. اور بس اللہ تعالیٰ مجھے بھی دے، سب کو دے. باقی میرے طرف سے آپ سب کو ڈھیر سارا دعا، ڈھیر سارا پیار، ڈھیر سارا محبت اور ڈھیر سارا دعاؤں کے ساتھ آپ سب کو میں ہمیشہ یاد کرتی ہوں. اور میرے چینل کو شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے، پیار دیجئے مجھے. اور بس اتنی سا میں کہنا چاہوں گی. باقی اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے امیری میں اور بھی اضافہ کرے، اور بھی اضافہ کرے انشاءاللہ رحمان. بہت اضافہ ہو جائیں گے. تو باقی بس ہم سب کے گناہ مغفرت ہو جائے اور ہم سب کو یہ دنیا آسان اور آخرت جو ہے وہ ہماری کامیاب ہو جائے. تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.